بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں ٹورزم ٹی وی۔ آج ہم کریں گے کار پاس کی روڈ ویو۔ جی تقریباً 2 گھنٹے 20 منٹ میں جو ہے نا ہم رک رک کے کار پاس پہنچے ہیں۔ یہ کار پاس میں ہم سٹی کے اندر ابھی انٹر ہو گئے ہیں اور یہ کار پاس کا جو ہے مین چوک ہے۔ جی کار پاس جاتے ہوئے رستے میں ابھی ہم رکے ہیں تو کھانا کھا رہے ہیں۔ کھانا ہم گھر سے بنا کے لے کے آئے تھے اور بچے بھی کھا رہے ہیں۔ کافی اچھا جو ہے نا پکنک پوائنٹ بنا ہوا ہے چھوٹا سا۔